अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मैं हर रात उससे पूछती थी, वो मुझे गुस्से से धुतकार देता था। लड़ाई के दूसरे दिन के बाद से वो गुस्से से बावला हो गया था और रात को वो इतनी ज्यादा शराब पी लेता था कि मैंने एक रात उसे जमीन पर ऊंधे मुंह बेहोश पड़े देखा। मैंने दरबान को बुलाया, फिर उसे उठाया और बिस्तर पर डाला। सुबह होती तो वो पूरी तरह होशो हवास में होता था। अंदलुस के इस शहंशाह की फौज को तो मुसलमानों ने शिकस्त दी थी। इन मुसलमानों के सिपहसालार तारिक बिन ज़ियाद के सर पर अल्लाह का हाथ था और दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बशारत दी थी। ये बशारत दरअसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान था। ये फरमान था कि तारिक मेरी उम्मत से हो तो शिकस्त न खाना, खुदा तेरे साथ है। तारिक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तामील की थी। अंदलुस के शहंशाह रैड्रिक को उसके गुनाहों ने शिकस्त दी थी। उसे इबरतनाक शिकस्त हुई थी। न जाने कितनी मासूम कमारियों की आहों ने उसे शिकस्त दी थी। उसे एस्तोरिया की रूह ने शिकस्त दी थी, जिसने उसकी तलवार से अपना सर कटवाने से पहले उसे कहा था कि तेरी बादशाही पर घोड़े दौड़ेंगे। एस्तोरिया उसके दिलो दिमाग पर एक खौफ बनकर आसेब की मानिंद तारी हो गई थी। तारिक उस वक्त बाहर मैदान में खड़ा था जब लड़कियां उसके सामने लाई गई थी। कैदी जो कहीं छुप गए थे उन्हें ढूंढ ढूंढ कर लाया जा रहा था। हरम की लड़कियों के करीब से 3-4 कैदी गुजर कर जा रहे थे। उनके साथ मुसलमान मुजाहिदीन थे। इन कैदियों में से एक लिबास, शक्ल सूरत, डेल डोल और चाल ढाल से दूसरे कैदियों से बरतर और अलग थलग था। वो तारिक बिन ज़ियाद के सामने नीम दायरे में खड़ी लड़कियों को देखकर रुक गया। आगे बढ़ो, एक मुसलमान मुजाहिद ने उसे धक्का देकर कहा। मत रुको यहाँ, इन लड़कियों में मेरी छोटी बहन है, उस अंदलुसी कैदी ने कहा। उसे मिल लेने दो, फिर ना जाने कभी मिल भी सकेंगे या नहीं। मुसलमान बर्बर था जो रहम करना नहीं जानता था। उसने उसे दोनों हाथों से जोरदार धक्का देकर आगे चलने को कहा। ये मेरा बड़ा भाई है, एक बड़ी ही खूबसूरत लड़की ने तारिक और जूलियन से कहा। क्या आप इसे इजाजत नहीं दे सकते कि जरा सी देर के लिए मेरे सामने आ जाए? इसे आने दो, तारिक ने अपने मुजाहिदीन से कहा। अपनी बहन से आखिरी बार मिल ले। वो लड़कियों के नीम दायरे में आ गया और अपनी बहन की तरफ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगा। उसके साथ बर्बर मुजाहिद था ताकि वो सिपह सालार के आगे कोई बदतमीजी न कर गुजरे। इस बर्बर के हाथ में छोटी बर्छी थी जो दुश्मन पर फेंकी जाती थी। अंदलुसी कैदी की बहन ने इस कदर तेजी से बर्बर के हाथ से बर्छी झपटकर छीन ली और उसी तेजी से बर्छी पूरी ताकत से अपने भाई के सीने में उतार दी। बर्छी खींची और एक बार फिर भाई को मारने के लिए बाजू पीछे को लंबा किया, लेकिन बर्बर मुजाहिद ने उसका बाजू पकड़ लिया और उसके हाथ से बर्छी ले ली। बर्छी का एक ही वार काम कर गया था। पूरी अन्नी सीने में उतर गई थी। खूबरू और बड़े ही दिलकश जिस्म जुस्से वाले अंदलुसी के पहले घुटने जमीन से लगे, फिर वो एक पहलू पर लुढ़क गया। ये तूने क्या किया? जूलियन ने उस लड़की से अंदलुसी जबान में पूछा। अपने भाई को कत्ल कर दिया, शायद इसलिए कि उसने हथियार डाल दिए थे। नहीं, लड़की ने कहा, मैं इसे कुछ अर्सा पहले कत्ल कर देती, लेकिन मौका नहीं मिल रहा था। अगर तुम लोग मुझे इस जुर्म की सजा देना चाहते हो तो दे लो। तुम्हारे पास तलवारें हैं, बर्छियां भी हैं, काट दो मेरे जिस्म को। तारिक को बताया गया कि लड़की क्या कहती है। इसे कहो कि हम इसे सजा नहीं देंगे। तारिक ने कहा, इसे पूछो कि भाई को इसने क्यों कत्ल किया है। इसने मुझे शहंशाह रैड्रिक के हरम में दाखिल किया था। लड़की ने कहा, ये फौज में सिपाही भर्ती हुआ था और ये फौज में ओहदा और रुतबा चाहता था। ये मुझे एक रोज धोखे से महल में ले गया और इस औरत से मिलवाया। ये औरत मुझे महल की सैर कराने के बहाने अपने साथ ले गई और मुझे हरम में कैद कर लिया गया। बूढ़े बादशाह ने मुझे मट्टी का खिलौना बना लिया। मैं 2 साल से हरम में हूँ। मैंने इस औरत से कई बार कहा था कि मुझे अपने भाई से मिलवा दो। ये औरत कहती रही कि हरम की कोई लड़की बाहर नहीं जा सकती और कोई आदमी हरम में नहीं आ सकता। इस औरत ने मुझे बताया कि तुम्हारे भाई ने फौज में ओहदा हासिल करने के लिए तुम्हें हरम में दाखिल किया है। आज 2 साल बाद मुझे अपने भाई से हिसाब चुकाने का मौका मिला है। जिस फौज में इस किस्म के भाई हो, उस फौज का यही अंजाम होता है। सालार मुगलिसुर रूमी ने कहा, अगर ये लड़कियां अपने घरों को जाना चाहें तो इन्हें जंगी कैदी न बनाना। तारिक बिन ज़ियाद ने कहा, इन्हें अपने साथ रख लो, इन्हें कोई तकलीफ ना हो, हम आगे बढ़ेंगे। किसी लड़की की बस्ती आ जाए तो उसे उसके घर वालों के सपुर्द करके आओ। दूसरे दिन तारिक बिन ज़ियाद ने अपने अमीर मूसा बिन नुसैर के नाम बड़ा लंबा पैगाम लिखवाया, जिसमें उसने जंग गादलियत की मुकम्मल तफसीर लिखी। आखिर में उसने लिखा, मैंने अभी कोई शहर फतह नहीं किया, इसलिए कोई खास तोहफे नहीं भेज रहा। मेरा ख्याल है कि अमीरुल मोमिनीन वलीद इब्न अल मुल्क इन तोहफों को ज्यादा पसंद करेंगे। 30,000 जंगी कैदी हैं। ये हमेशा आप ही के पास रहेंगे क्योंकि इनका बादशाह दरिया में डूब कर मर गया है। इन कैदियों को किसी भी शर्त पर रिहा कराने वाले या उनकी रिहाई के लिए तावान देने वाला भी कोई नहीं। ना ही हमारा कोई जंगी कैदी अंदलुसियों के पास है जिसकी रिहाई के एवज हम उनका कोई कैदी रिहा करेंगे। और अमीर मोहतरम, एक और तोहफा सफेद घोड़ा है जो अंदलुस के बादशाह का महबूब घोड़ा है। इसका नाम ऑरेलिया है। इस बादशाह की तलवार भी पेश कर रहा हूँ। मैं अब आगे बढ़ रहा हूँ। मेरी कामयाबी के लिए मस्जिदों में दुआएं कराई जाएं।
قیدیوں اور فالتو گھوڑوں کو پیچھے بھیجنے کے لیے بحری جہازوں کی ضرورت تھی۔ جولین کے 4 بڑے بحری جہاز طارق بن زیاد نے جلا ڈالے تھے۔ مسلمانوں کے پاس اپنا کوئی بڑا بحری جہاز نہیں تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ مسلمانوں نے ابھی بحری لڑائی کی ابتدا کی تھی، نہ انہیں جہاز رانی کی ضرورت پیش آئی تھی۔ آگے چل کر مسلمان جب جہاز رانی اور بحری لڑائیوں کے لیے سمندر کے سینے پر آئے تو انہوں نے ان بادشاہوں کی جنگی طاقت کو بھی سمندر کی تہہ تک پہنچا دیا جو اپنے بحری بیڑوں کو ناقابل تسخیر سمجھتے تھے۔ اندلس سے قیدیوں کو پیچھے لانے کے لیے اندلس کی ہی بڑی کشتیاں لی گئیں۔ قیدیوں اور فالتو گھوڑوں کی تعداد کم نہیں تھی۔ 3 دن اور 3 راتیں کشتیاں اندلس کے ساحل سے لدی ہوئی اور قیروان کے ساحل پر خالی ہو کر واپس آتی رہیں۔ شمالی افریقہ کے بربر قبائل پر ہجران و اضطراب کی کیفیت طاری تھی۔ ان کے آدمی قیروان کے ساحل پر کھڑے اندلس کی طرف دیکھتے رہتے تھے۔ وہ محاذ کی خبر کے منتظر رہتے۔ ان میں سے بعض سیوستا کی بندرگاہ پر جا بیٹھتے تھے۔ آخر قیروان کے پتن پر 3 قیدیوں کی پہلی کشتیاں پہنچی۔ بربر ان کے ملاحوں پر ٹوٹ پڑے۔ قیدیوں کے ساتھ بربر عسکری بھی تھے۔ انہوں نے اندلس کی جنگ کی خبریں سنائی تو بربروں نے گھوڑوں کو ایڑیں لگائیں اور اپنے اپنے قبیلوں میں پہنچے۔ ان میں بعض بہت دور صحرا میں رہتے تھے۔ جہاں جہاں طارق بن زیاد کی فتح اور اندلس کی اتنی بڑی فوج کی تباہی کی خبر پہنچی وہاں خوشیاں رقص کرنے لگی۔ مرد، عورتیں اور بچے پاگلوں کی طرح ناچنے لگے۔ طارق بربر کے پاس فوج بہت کم ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ آگے جا کر پھنس جائے، طارق بن زیاد کی مدد کو پہنچو۔ اور ایسی ہی کچھ اور آوازیں تھیں جو ایک للکار بن کر دشت و صحرا میں پھیل گئیں۔ اس للکار پر نوجوان، جوان اور ادھیڑ عمر بربر مسلمان سیوستا اور قیروان کے ساحل پر اکٹھے ہونے لگے۔ اندلس کی کشتیاں تمام قیدیوں کو قیروان پہنچا کر جا چکی تھیں۔ کئی دن گزر گئے تھے۔ بربروں نے اپنے لیے کشتیوں کا انتظام کر لیا تھا اور وہ طارق بن زیاد کی فوج میں شامل ہونے کے لیے اندلس پہنچنے لگے۔ ادھر ہنری ایک کشتی سے سیوستا کے پتن پر اترا اور جولین کے محل کی طرف دوڑ پڑا۔ وہ ہنری تھا جس نے جولین کی بیٹی فلورینڈا سے وعدہ کیا تھا کہ اندلس کے بادشاہ ریڈرک کا سر کاٹ کر فلورینڈا کے قدموں میں لا رکھے گا۔ ہنری جس وقت سیوستا پہنچا اس وقت تک وہاں اندلس کے محاذ کی کوئی خبر نہیں پہنچی تھی۔ وہ کشتی سے اتر کر دوڑا تو 3-4 بربر اس کے پیچھے پڑ گئے۔ تم اندلس سے آئے ہو؟ دوڑتے ہوئے ہنری کو ایک بربر کی آواز سنائی دی۔ ہاں، ہنری نے بغیر رکے جواب دیا۔ میں جانتا ہوں تم کیا سننا چاہتے ہو۔ بربر فاتح ہیں، رک کر سناؤ بھائی۔ بربر اس سے آ ملے۔ ہنری نے دوڑتے دوڑتے انہیں کم سے کم الفاظ میں اندلس کی فتح اور ریڈرک کی موت اور اس کی فوج کی تباہی کی خبر سنائی۔ کروان چلے جاؤ، ہنری نے کہا، اندلس کے ہزاروں قیدی وہاں اتارے جائیں گے۔ بربر مسلمان فتح و نصرت کے اپنے ہی نعرے لگاتے ہوئے چلے گئے اور ہنری محل کی طرف دوڑتا گیا۔ محل قلعے کے اندر تھا اور قلعہ دور نہیں تھا۔ فلورینڈا قلعے کی دیوار پر کھڑی سمندر کی طرف دیکھ رہی تھی۔ یہ اس کا معمول تھا کہ صبح سے شام تک کئی بار قلعے کی دیوار پر چلی جاتی اور سمندر کی وسعت پر نظریں دوڑانے لگتی۔ کوئی کشتی دکھائی دیتی تو اس کی نظریں اس کشتی پر جم جاتی اور کشتی کے غائب ہونے تک وہ اسے دیکھتی رہتی۔ پھر اس کے چہرے پر مایوسی کی پرچھائیاں آ جاتی اور دل بجھ کے رہ جاتا۔ کتنے ہی دن گزر گئے تھے اور دن گزرتے ہی جا رہے تھے۔ آخر اسے وہ کشتی نظر آ ہی گئی جس کا اسے انتظار تھا۔ اس نے دور سے پہچان لیا کہ کشتی سے جو اترا ہے وہ ہنری ہے۔ وہ قلعے کی دیوار سے دوڑتی ہوئی اتری۔ ہنری کا رخ قلعے کے عقبی دروازے کی طرف تھا جدھر محل تھا۔ دن کا وقت ہونے کی وجہ سے یہ دروازہ کھلا ہوا ہوتا تھا۔ ہنری دروازے میں داخل ہوا۔ اسے سب جانتے تھے اس لیے کسی نے اسے نہ روکا۔ وہ محل کے اس باغیچے میں جا رکا جو پھولدار بلند باڑ اور بیلوں کے نرغے میں تھا۔ اس میں باہر کے کسی آدمی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ہنری پر ہیجانی کیفیت آ رہی تھی۔ اس کے علاوہ وہ بہت بڑی اور بڑی ہی حیران کن خبر لایا تھا، اس لیے اس نے پرواہ نہ کی اور وہاں رک کر ہامتی کامتی سانسوں کو سنبھالنے لگا۔ ہنری، اسے اپنے پیچھے آواز اور دوڑتے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ وہ پیچھے مڑا اور فلورینڈا نے اسے بازوں میں جکڑ لیا اور اس کے بازو فلورینڈا کے گرد لپٹ گئے۔ ایک تو اتنے دنوں بعد ملنے کا یہ جذباتی انداز اور اس کے ساتھ ہی فلورینڈا کے اس کے بازوں سے نکل کر اسے ہلکا سا دھکا دیا اور 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اس کے چہرے پر ناراضگی کے گہرے تاثرات پیدا ہو گئے۔ تم خالی ہاتھ آئے ہو؟ فلورینڈا نے کہا۔ اپنا وعدہ یاد کرو، ریڈرک کا سر کہاں ہے؟ ہنری خاموشی سے سنتا اور مسکراتا رہا۔ ہنری، فلورینڈا نے اس کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کے اور اسے جھنجھوڑ کر کہا، کہہ دو مسلمان ریڈرک سے شکست کھا گئے اور تم وہاں سے بھاگ آئے ہو۔ کیا میرا باپ پکڑا گیا ہے یا مارا گیا ہے؟ نہیں فلورا، ہنری نے کہا، کاؤنٹ زندہ ہیں، ریڈرک مارا گیا ہے۔ اس کا سر کیوں نہیں لائے؟ وہ ڈوب مرا ہے، ہنری نے کہا اور زمین پر پڑے ہوئے شاہانہ جوتے اٹھائے جو اس نے زمین پر رکھے تھے۔ یہ جوتے فلورینڈا کی طرف بڑھا کر کہا، اس کے یہ جوتے ہاتھ آئے ہیں۔ اس کا سفید گھوڑا دریا کے کنارے کھڑا تھا، گھوڑے کے قریب اس کی تلوار اور یہ جوتے پڑے ہوئے تھے۔ یہ چیزیں مجھے ویسے نہیں مل گئی تھیں۔ میں تلوار ہاتھ میں لیے ریڈرک کی فوج میں گھس گیا تھا۔ مجھے ریڈرک کا جھنڈا نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں دریا تک پہنچ گیا۔ ریڈرک کی فوج مسلمانوں کے ہاتھوں کٹ رہی تھی۔ مجھے ریڈرک کا سفید گھوڑا نظر آ گیا مگر اس پر ریڈرک سوار نہیں تھا۔
اس کی تلوار اور جوتے اٹھا کر میں اس کے گھوڑے پر سوار ہوا اور گھوڑا دوڑاتا ہوا سپہ سالار طارق بن زیاد کے پاس گیا اور بتایا کہ ریڈرک دریا میں ڈوب گیا ہے۔ گھوڑا اور تلوار جس کے دستے میں ہیرے اور بڑے قیمتی موتی جڑے ہوئے ہیں طارق بن زیاد نے رکھ لیے۔ میں نے اسے کہا تھا کہ جوتے میرے پاس رہنے دیں۔ اس نے مجھے جوتے اپنے پاس رکھنے کی اجازت دے دی۔ میں یہ تمہارے لیے لایا ہوں۔ فلورنڈا کا چہرہ چمک اٹھا، اس کا انتقام پورا ہو چکا تھا۔ دو مورخوں پروفیسر ڈوزی اور گینگوز نے لکھا ہے کہ موسیٰ بن نصیر کو طارق بن زیاد کا پیغام ملا تو اس نے بڑی بے صبری سے پیغام پڑھا۔ اس کا چہرہ جذبات کی شدت سے سرخ ہو گیا۔ طارق نے 8 دنوں کی جنگ کی تفصیلات لکھی تھی، لیکن امیر افریقہ موسیٰ بن نصیر کی تسکین نہ ہوئی۔ تم اپنی زبان سے سناؤ، موسیٰ بن نصیر نے پیغام لانے والے قاصد سے کہا۔ 8 دنوں کی روز بروز جنگ کی ہر بات سناؤ، تم نے جو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ سب سناؤ۔ مورخ لکھتے ہیں کہ موسیٰ بن نصیر پر نشے کی سی کیفیت طاری ہو گئی تھی اور وہ جھوم جھوم کر دریائے گادلیت کی جنگ کی آنکھوں دیکھی تفصیل سن رہا تھا۔ اس نے خلیفہ کے نام جو پیغام لکھوایا اس کا کچھ حصہ تاریخوں میں بھی آیا ہے۔ جنگ کی تفصیلات لکھ کر اس نے آخر میں لکھا، اور امیر المؤمنین یہ جنگ کوئی عام سی جنگ نہیں تھی، کوئی آسان مارکا نہیں تھا، یہ تو میدان حشر تھا۔ میں نے زبانی جو تفصیل سنی ہے اس سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہماری فتح مشکوک تھی، 12,000 1 لاکھ کے مقابلے میں آدھا دن بھی نہیں ٹھہر سکتے۔ یہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانثاروں کا کرشمہ ہے، ہم انہیں صرف خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اجر اور صلہ تو انہیں اللہ دے گا۔ موسیٰ بن نصیر نے ریڈرک کا گھوڑا اور تلوار پیغام کے ساتھ خلیفہ کو دمشق بھیج دی، اس کے ساتھ 30,000 قیدی بھی۔ ایک عرب قلمکار ابن المنصور نے وہ منظر شاعرانہ الفاظ میں بیان کیا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ 30,000 کے اس پابجولہ ہجوم کو دیکھ کر اندازہ ہوتا تھا کہ اسلام کے مقابلے میں کفر کتنا بے بس اور مجبور ہے۔ قیدیوں کے اس ہجوم پر ترس آتا تھا۔ پہلے ایک باطل عقیدے کے قیدی تھے، اپنے بادشاہ کے حکم کے پابند تھے، اور اب یہ جنگی قیدی بن کر پپیادہ جا رہے تھے۔ انہیں ابھی کسی نے نہیں بتایا تھا کہ تم اندھیرے سے نکل کر اجالے کی طرف جا رہے ہو، باطل سے حق کی طرف جا رہے ہو۔ انہیں نہیں بتایا گیا تھا کہ اسلام میں بادشاہوں والا جبر نہیں، جور و ستم نہیں، اور اسلام میں آقا اور غلام ایک ہیں۔ ایک یورپی شاعر لاک ہارٹ نے ریڈرک کی شکست کا منظوم قصہ لکھا تھا، جسے اس نے ہسپانوی منظوم ڈرامہ کا نام دیا تھا۔ وہ لکھتا ہے کہ جب ریڈرک کی فوج شکست کھا چکی تو ایک بلندی پر جا کر دیکھنے لگا۔ اس منظر کو لاک ہارٹ جو تاریخ دان بھی ہے یوں بیان کرتا ہے: اسے اپنے شاہی پرچم نظر آئے جو کل تک بلند تھے اور پھڑ پھڑاتے تھے، مگر آج وہ پھٹے ہوئے اور خون میں رنگے ہوئے زمین پر پڑے تھے۔ اس نے فتح و نصرت کے نعرے سنے، یہ مسلمانوں کے نعرے تھے۔ ان کی تھکی ہوئی مایوس اور شکست کھائی ہوئی آنکھیں میدان جنگ میں اپنے جرنیلوں اور کپتانوں کو ڈھونڈ رہی تھیں، مگر سب بھاگ گئے تھے سوائے ان کے جو مارے گئے تھے۔ ریڈرک نے آہ لے کر اپنے آپ سے کہا، میری فوج کی لاشوں کی گنتی کوئی نہیں کر سکتا۔ کون اتنی زیادہ لاشوں کی گنتی کر سکتا ہے؟ اتنا وسیع و عریض میدان لہو سے لال ہو گیا۔ اس کی نظریں اس لہو سے پھیلنے لگیں، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے جیسے کسی زخمی سپاہی کی شہرت سے خون کے آخری قطرے ٹپک رہے ہوں۔ ریڈرک نے اپنے آپ سے کہا، کل تک میں اندلس کا بادشاہ تھا، آج کچھ بھی نہیں۔ عالیشان قلعوں کے دروازے میری سواری کو دور سے دیکھ کر ہی کھل جایا کرتے تھے، مگر کوئی ایسی جگہ نہیں ملتی جہاں میں اطمینان سے بیٹھ سکوں۔ میرے لیے دنیا کے تمام دروازے بند ہو گئے ہیں، اور بد نصیب تو سمجھتا ہے کہ ساری دنیا کی طاقت تیرے ہاتھ میں ہے۔ ہاں، میں بد نصیب ہوں، میں آج آخری بار سورج کو غروب ہوتا دیکھ رہا ہوں۔ اے موت، تو اتنی آہستہ آہستہ کیوں آ رہی ہے؟ مجھے اچک لینے سے کیوں ڈر رہی ہے؟ جلدی آ۔ فرزندان توحید نے تاریخ اسلام کا ایک اور درخشاں باب لکھ ڈالا، بلکہ یہ باب کفار کے ہاتھوں کفار کے خون سے لکھوا دیا۔ طارق بن زیاد نے اپنے سالاروں کو بلایا، جولین اور اوپاس اس کے ساتھ تھے۔ ہم یہاں اور زیادہ نہیں رک سکتے، طارق نے اپنے سالاروں سے کہا۔ اس میدان سے جو اندلسی بھاگے ہیں انہیں کہیں آرام کی اور سنبھلنے کی مہلت نہیں ملنی چاہیے۔ ان کے تعاقب میں رہو اور کوچ کی تیاری فوراً کرو۔ جولین اور اوپاس کی رہنمائی میں مسلمانوں کا لشکر کوچ کرنے لگا تو طارق کو اطلاع ملی کہ بے شمار بربر مسلمان لشکر میں شامل ہونے کے لیے آ رہے ہیں۔ بربر قبائل کو جون جون فتح کی خبر ملی، وہ قیروان اور سیوستا کے پتنوں سے کرائے کی کشتیوں میں اندلس پہنچنا شروع ہو گئے۔ طارق بن زیاد نے حکم دیا کہ انہیں فوج میں شامل کر لیا جائے اور انہیں ذہن نشین کرا دیا جائے کہ یہاں لڑنا ہے اور لوٹ مار کو دل سے نکال دیں۔ آگے شدونا نام کا ایک قلعہ تھا، شہر پناہ کے اندر یہ ایک چھوٹا قصبہ تھا۔ مسلمانوں کے لشکر کو دور سے آتا دیکھ کر اس قلعے میں جتنے فوجی تھے وہ سب بھاگ گئے، شہری بھی وہاں سے نکل رہے تھے۔ طارق بن زیاد نے محافظ گھڑ سوار دستے کے کماندار سے کہا کہ وہ چند ایک سواروں کو دوڑا دے کہ ان شہریوں کو روک لیں اور انہیں یقین دلائیں کہ ان کے مال و اموال اور جان و آبرو کو پوری حفاظت ہوگی۔ گھڑ سواروں نے جا کر شہریوں کو روک لیا اور انہیں گھروں کو واپس بھیج دیا۔ شہریوں کا ایک وفد طارق بن زیاد کے پاس آیا۔ ہم نہتے ہیں۔ وفد میں جو سب سے زیادہ بوڑھا تھا اس نے کہا، ہم کمزور ہیں،
कमजोर को हक हासिल नहीं होता कि वो ताकतवर को अपनी कोई शर्त आयद करे। ये हक बादशाहों को हासिल है कि फौजों की ताकत से कमजोर मुल्कों पर कब्जा करें और फौजियों को लोगों के घर लूट लेने और उनकी बेटियों को बेआबरू करने की इजाजत दें। आपने भी यही कुछ करना है। इस बस्ती में आपका हाथ और आपके बढ़ते हुए कदमों को रोकने वाला कोई नहीं। हमें जाने दें, सबकी तलाशी ले लें। हम अपनी जवान लड़कियों के सिवा अपने साथ कुछ नहीं ले जा रहे। आप बस्ती में दाखिल हो जाएं, हम आपका इस्तकबाल करेंगे। तारिक को बताया गया कि वो क्या कह रहा है। इसे कहो, तारिक ने कहा। इन सब से कहो कि हम वो मजहब साथ लाए हैं जो कमजोरों को ताकतवरों से महफूज रखता है और जो किसी को बादशाह बनने की इजाजत नहीं देता। ना हमारे मजहब में किसी को लूटने की इजाजत है और किसी औरत को बेआबरू करने की सजा यह है कि इस जुर्म के मुजरिम को इतने पत्थर मारे जाते हैं कि वो मर जाता है। इन्हें बता दो कि हम इस मुल्क पर नहीं बल्कि इस मुल्क के लोगों के दिलों पर कब्जा करने आए हैं, लेकिन जब्र से नहीं, प्यार और मोहब्बत से। अपने अपने घरों को चले जाओ और अपने कीमती मालो अमवाल को मत छुपाओ। जो चीज जिसकी है वो उसी की है। वफ्त को जब तारिक की बातें उनकी जुबान में सुनाई गईं तो वक्त के हर शख्स के चेहरे पर हैरत और बेयकीनी का तासुर था। वो कुछ और कहे बगैर तारिक बिन जियाद के घोड़े के साथ चल पड़े। पीछे मुजाहिदीन का लश्कर जा रहा था। इस तरह शदोना का कलाबंद कस्बा खून का एक कतरा बहाए बगैर मिल गया। तारिक ने यहाँ के शहरी इंतजामात के लिए जो हाकिम और एहलकार मुकर्रर किए वो गोत और दीगर ईसाई थे। उन पर हाकिम आला मुसलमान थे। शहर के लोगों की तरफ किसी ने आंख उठाकर भी न देखा। अगले दिन तक शहरियों के दिलों से खौफ व हिरास निकल गया। इससे आगे एक छोटा सा शहर करमुना था। तारिक ने 8-10 दिन वहीं गुजारे। बर्बर कबाइल के जवान शिमाली अफ्रीका से चले आ रहे थे। बाज मौर्रिखों ने उनकी तादाद 12,000 लिखी है और बाज ने 50,000। उन बर्बरों की तादाद 20 और 25,000 के दरमियान थी। तारिक ने अपने सालारों से कहा उन्हें नज़्म नस्क से लड़ने की तरबियत देते रहें। तारिक बिन जियाद जब अपनी फौज के साथ करमुना को रवाना होने लगा तो शहर के 2 बड़े मुअज़्ज़ज़ और मुअम्मर आदमी उसके पास आए। पहले रोज हमने आपकी बातों पर एतबार नहीं किया था, उनमें से एक ने कहा, लेकिन आपने अमलन साबित कर दिया है कि आपका मजहब इंसान को इंसानियत का रुतबा देता है और रियाया पर हाथ उठाने की इजाजत नहीं देता। इस बस्ती का बच्चा बच्चा आपके किरदार को सलाम करता है। हम आपके एहसान का बदला इस तरह चुका सकते हैं कि आपको आगे के खतरों से आगाह कर दें। आपको ये बस्ती जिस तरह आसानी से मिल गई है, इस तरह आपको आगे कोई शहर नहीं मिलेगा। यहाँ से जो फौज भाग गई थी वो आपके डर से नहीं भागी थी। उनके कमांडर और शहर के कलादार ने पहले शहरियों से कहा था कि वो भी मुसलमानों के खिलाफ लड़ें और किले का मुहासरा कामयाब न होने दें। हम दोनों वहां मौजूद थे। हमने कहा कि फौज थोड़ी है और शहरियों को किले का मुहासरा तोड़ने का तजुर्बा नहीं। एक फौजी हाकिम ने कहा कि यहाँ लड़ने का इरादा ही फजूल है। उसने कहा कि अगले कलों में इकट्ठे होकर हमलावरों की ताकत कमजोर की जा सकती है। हाकिम कहते थे कि रेडरिक की नालायकी की वजह से हमें शिकस्त हुई है और शिकस्त की दूसरी वजह गोथों की गद्दारी है। एक कमांडर ने कहा कि हम रेडरिक से आजाद होकर उसके लिए बेहतर तरीके से लड़ सकेंगे। आखिर सब इस फैसले पर मुत्तफिक होकर गए कि मुसलमानों का लश्कर दूर से आता नजर आए तो किले की फौज किले से भाग जाए और अगले शहर में चली जाए। क्या तुम्हारे फौजी डरे हुए नहीं थे? वो जो दरियाए गावलियत की लड़ाई से बचकर आए थे, बहुत डरे हुए थे। एक मुअम्मर शहरी ने जवाब दिया, लेकिन किले के फौजियों और शहरियों ने उन्हें इतना शर्मसार किया कि वो शिकस्त का इंतकाम लेने के लिए तैयार हो गए। उनके दिलों में अब खौफ नहीं, इंतकाम का जज्बा है। हम आपको खबरदार करने आए हैं कि इससे आगे मुकाबला जरा सख्त होगा। तारिक बिन जियाद ने जब करमुना पहुंचकर किले को मुहासरे में लिया तो थोड़ी ही देर बाद उसे पता चल गया कि इस किले को वो आसानी से नहीं ले सकेगा और मुहासरा तूल पकड़ जाएगा। दीवारों पर तीरंदाज और बर्छी अंदाज सीने ताने खड़े थे।